صلي على نبينا صلي على محمد مصب كشا هبتها کی قربت عطا ہوئی مصب کو شاہ بتہا کی قربت عطا ہوئی مصب کو شاہ بتہا کی قربت عطا ہوئی اصحاب میں تھی خاص فضیلت عطا ہوئی سرکار کے قدوم پہ سب کچھ لٹا دیا سرکار کے قدوم پہ سب کچھ لٹا دیا مصب کو ایسی شان عظیمت عطا ہوئی مصب کو ایسے شان عظیمت عطا ہوئی فضل و شرف تو دیکھیے ابن عمیر کیا فضل شرف تو دیکھیے ابن عمیر کا جانے جہاں کی نسبت و صحبت عطا ہوئی جانے جہاں کی نسبت و صحبت عطا ہوئی بدر و احد میں کو علم تھا عطا ہوا بدر و احد میں کو علم تھا عطا ہوا سب سے الگ یہ ان کو سعادت عطا ہوئی سب سے الگ یہ ان کو سعادت عطا ہوئی ساجد رہے وہ دین کی نصرت میں پیش پیش ان کو احد میں اعلیٰ شہادت عطا ہوئی